السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. اور آپ جہاں سے نکلیں اپنا منہ نماز کے لیے مسجد حرام کی طرف کر لیا کریں، یہی حق ہے آپ کے رب کی طرف سے، جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے اللہ تعالیٰ بے خبر نہیں ہے. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 149 کی تلاوت آپ کی خدمت میں ترجمے کے ساتھ پیش کیا گیا. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں تاکید کیا کہ دیکھو، جب تم عبادت کے لیے کھڑے ہو رہے ہو تو بہت بڑا کام ہے. کھڑے ہونا ایک بڑا کام ہے، جس کے سامنے کھڑے ہو رہے اس سے بڑا کوئی نہیں ہے. جس قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہے ہو، وہ قبلہ اسی کا معین کردہ ہے. تو بہت بڑے مشن پر کھڑے ہو، تو اب جب بھی نماز کے لیے کھڑے ہو، عبادت کے لیے، تو رخ تمہارا مسجد حرام کی طرف رہے. دنیا کی ساری مسجدوں کا قبلہ، بڑی مسجد، مرکزی مسجد، مسجد حرام ہے. اور یہ حق آپ کے رب کی طرف سے ہے، اور اللہ تعالیٰ تمہارے عملوں سے غافل نہیں ہے. تو اس آیت میں جو چند باتیں بتائی گئیں، نمبر ایک، قبلے کے تاکید کی گئی کہ قبلے کا حکم جو نازل ہوا، اب اس قبلے پر آپ قائم رہیے. جہاں بھی ہوں، صحرا میں ہوں، گھر میں ہوں، پہاڑ پر ہوں، جنگل میں ہوں، نماز پڑھنا ہے، فولی وجھک شطر المسجد الحرام، اپنا رخ، اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کر لیجئے. تو تاکید کی گئی، تاکید بلیغ، کہ جہاں بھی رہو اپنا رخ ادھر ہی کر لو. دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے، کہ قبلے کا استقبال، قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا واجب تو ہے، رکن ہے. جب آدمی رب کے مقرر قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھے گا، تو اس کا دل مطمئن ہوگا کہ قبلے کا تعین میرے رب نے کیا ہے. اور اس کے بعد سمندر میں ہو، صحرا میں ہو، جنگل میں ہو، اس کا رخ مسجد حرام کی طرف ہوگا. اگر کبھی وہ سمت مقرر نہیں کر پا رہا ہے، اندھیرا ہے، جنگل میں کوئی علامت نہیں ہے، تو وہ دیکھے گا چاروں طرف، پوچھے گا، معلومات لے گا، کوئی نہیں ملا تو اپنی طرف سے وہ غور کرے گا کہ یہی قبلہ ہے، اور اسی قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھ لے گا. حالت نماز میں ہی کسی نے کہا کہ نہیں، قبلہ دائیں ہیں بائیں ہیں، تو وہ مڑ جائے گا. لیکن چونکہ اپنی پوری کوشش سے ایک سمت کو قبلہ جان کر مقرر کر کے پڑھا ہے، تو اس کی وہ نماز درست ہوگی، کوئی حرج نہیں ہے. آدمی خوف میں ہو، عاجز ہو، سفر کی نفر نماز ہو، تو اس میں قبلے کی پابندی ضروری نہیں، اللہ نے ہی مہلت اور سہولت دی ہے. تیسرا مسئلہ کہ انسان کو اگر نماز کے درمیان ہی قبلے کے غلط ہونے کا پتہ لگ جائے، تو اسی درمیان رخ موڑ دے گا. اس لیے کہ جب عصر کی نماز تھی، جب قبلہ بدلا تھا مسجد اقصی سے مسجد حرام کعبہ کی طرف، تو مدینہ میں ایک مسجد ہے، مسجد قبلتین کے نام سے مشہور ہے، حالانکہ وہ مسجد بنو سعد ہے، بنو سعد قبیلے کی مسجد تھی، وہی دیکھ ریکھ کرتے تھے، انہیں کے ذمے تھی. لیکن تحویل قبلہ کا جب واقعہ پیش آیا، تو ایک آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے نماز پڑھ کے گیا اور ان سے کہا کہ قبلہ بدل گیا ہے، میں پڑھ کر کے آ رہا ہوں. تو وہ لوگ جس سمت میں تھے، بیت المقدس سے کعبہ کی طرف مڑ گئے. تو اس لیے اس کو مسجد قبلتین کہتے ہیں، ایک ہی نماز دو قبلے کی طرف رخ کر کے پڑھے گئے. حالانکہ مسجد نبوی میں بھی ساری نمازیں مسجد اقصی کی طرف پڑھی جاتی تھی، مسجد حرام قبلہ ہو گئی تو پھر مسجد نبوی کی سمت قبلے کی طرف کر دی گئی. 17 مہینے تک آپ نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی. مسجد قباء کا بھی یہی حال تھا، لیکن مسجد قبلتین کی وجہ یہی ہے کہ ایک ہی نماز دو قبلے کی طرف پڑھے گئے، مشہور کر دیں گے لوگوں میں. اور آج بھی کوئی نماز پڑھ رہا ہے، نماز کے درمیان ہی اطلاع ملے کہ قبلہ غلط ہے، عموماً صحرا میں یا نئے شہر میں جب آپ جائیے تو یہ واقعات پیش آتے ہیں، تو نماز کی حالت میں مڑ جائیے، کوئی حرج نہیں ہے. اور پچھلی نماز کو لوٹانا ضروری نہیں ہے. بعض ظاہر میں لکھا ہے کہ ایک آدمی قبا کی طرف آیا، وہ لوگ فجر کی نماز
بیت المقدس کی طرف رخ کر کے پڑھ رہے تھے، کعبہ ان کے پیچھے تھا، تو کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر رات میں قرآن اترا ہے اور قبلہ کعبہ ہو گیا ہے، تو وہ لوگ اسی وقت کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے لگے اور بیت المقدس کو پیچھے کیا، یعنی جو سمت تھی مسجد کی، آج جو مسجد نبوی یا مسجد قبا کا قبلہ ہے، اس کے اپوزٹ سائڈ میں مسجد بیت المقدس کو قبلہ بنا کے نماز پڑھتے تھے۔ تو یہ واقعہ بھی پیش آیا، اور دنیا میں جہاں بھی رہے ہوں گے مسلمان اس وقت خبر ملی ہوگی تو مڑ گئے ہوں گے۔ چوتھا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے علاوہ جو کچھ ہے وہ باطل ہے اور آپ کی شریعت حق ہے۔ اسی لیے بدعت سب سے بری چیز ہے نا، بدعتی محبت رسول کے نام پر اور سنت کی پابندی کے نام پر نیا نیا طریقہ رائج کرتا ہے، اور اللہ کے سب سے بری چیز بدعت ہے۔ پورا دین مکمل ہے، پھر اپنی جانب سے اس میں عمل کے نام پر گھٹانا بڑھانا یہ گمراہی اور بدعت ہے۔ پانچواں اور آخری مسئلہ، اللہ کا علم کامل ہے، کوئی چیز اللہ کے علم سے مخفی نہیں ہے۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ، تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے غافل نہیں ہے۔ تو اس آیت میں قبلے کی تاکید، تاکیدی حکم، اس بات کا یقین کہ حق رب کی طرف سے ہے اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لائے وہی حق ہے، اس کے سوا جو کچھ ہے باطل ہے، اور تم کچھ بھی کرتے ہو اللہ کی نظروں سے تم اوجھل نہیں ہو، تو اس احساس کے ساتھ تم عبادت کرو۔ اسی لیے احسان کی جو تعریف حدیث میں بتائی گئی کہ ان اعبد اللہ یا ان تعبد اللہ کانک تراہ، تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر تم اسے نہیں دیکھ رہے تو وہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق کے ساتھ جڑے رہنے کی، حق کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 149 کے بعد عنقریب ہم آپ کی خدمت میں آیت نمبر 150 کے ساتھ حاضر ہوں گے، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اور آیت نمبر 150 کے بعد اس میں قبلہ ہی کا ذکر ہے، آخری حکم، پھر گفتگو کا رخ دوسری طرف موڑ دیا گیا ہے، تو ایک آیت اور ہے، اس کے بعد پھر دوسرا میٹر شروع ہوگا۔ اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔